محمد آل محمد یا قائم آل محمد ادیکنی یا قائم آل محمد آل اسم فی سبیل اللہ یا قائم آل محمد اللہ جل اللہ جل یا قائم آل محمد اللہ جل اللہ جل بے کے سیدات النساء العظیم اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و جل فریا نعرہ تکبیر چلو آج دے دن دے صدقے ایسے کہ اللہ شکریہ ادا کر دیئے جس امام دے اسی رہیتاں او اللہ دے پردے چے میں نہیں جاندا کہ ہر بندہ کس معیار تے اپنے وقت دے امام نوں مندا ہے جس لئے قائم دی حکومت قائم ہوئے گی نا شکریہ جن بندے نال سفر کر سو دن بس انہوں نے جو بندہ میری رہوار کی رکاب کو ایک دفعہ پکڑے گا اس کے بعد وہ جو کہے گا ہو جائے گا اتنے بندے جو حیران ہو تھوڑے اپنے مزاج کی گل ہے پھر مالک نہیں مالک دا منن والا کن تے فائز ہو جائے گا مالک تو میرے وقت دکھانا جڑے بندے اجے تک بول نہیں سک رہے پرندے جڑے اڑ کے جاندے ہوں گے مومن تھلے کھلو کے سر پرندے نے ویکھدا ہوئے گا ان پرندیاں جو آپس سے پرندے خواہش کریں گے کاش امام کی ریت کا یہ شخص ہمیں کھانا پسند کرے اور پھر اس دور دی خوش نصیبی نو ذہن چ رکھ کے اس مالک دی ریت چاہاں اپنے آپ نو اتنے قابل جان دے ہوئے ہیں اپنی زبان دا شکریہ ادا کرنے واسطے خالق نام ان چاہو کہ وجہ اللہ تھوڑے میرے راضی ہوں نعرہ تکبیر شکریہ جی نعرہ رسالت اپنی زبان دی پاکیزگی دی اضافے واسطے اپنی عزت واسطے اچا بول نعرہ رسالت نعرہ حیدری اعلان غدیر نو یاد رکھتے ہوئے ہیں سرکار کے فرمان نو یاد رکھتے ہوئے ہیں سنت نبوی تے عمل کر کے ہاتھ بلند کر کے حرالی بولو حیدری یا علی امیر المومن بادشاہ خلق کی کائنات تمام مومنین دا مالکان دے ذکر چیز جتنے قدم ترکے آئیو زین توجہ اللہ توڑے عقید دے مطابق تو ان بہترین نجات فرمائے عزیزان دائی پر خلوص جشن یقیناً قبول ہے مالک نبی عزت توفیق آج چیزا ہوتا بس انہوں نے بیڑے آباد رہو گھر جتے بادشاہ حسین دا ذکر ہوتا شفائے کربلا دی نالائن دا صدقہ جب بیمار نے مالک شفا تھا جن مکروزن کا زدان مولا رضا بادشاہ دا خزانہ جتنا دے اپنے قرض ادا کر سکنا تخصیصی دعا منگو مالک اس ظالم دور چا ہر علی نوری اللہ پڑھنا لے مالک اپنے حفاظت رکھے جب میں تو انہوں لب رہا تھی میں انہوں نال تھے ایسی میں انہوں کے چلے گئے اپنی حقیقی عید دی تمام مومنین مبارکباد پیش کر عید مبارک مہربانی سے عید مبارکباد اچھا میں تعین آخر تھوڑے چیر چ رونق آئی انہوں نے کہا انہوں نے آئی عید والے دن اس بندے دی شکل اتری ہوتی جس کو عیدی نہ ملی ہوئے چلو عیدی میں عیدی تو میں دینا وصول تو زبان دن کر لینا مالک ہر مومن نو ایسے سال سارا دے حرم دا سجدہ نصیب فرما مالک اسی بارش رکھ دیں بار سے جیریاں میرے مولا سارے دور دے حسین دا جلدہ جلدہ فرما اپنے مالک اپنے بارے سے اپنے بادشاہ دے ظہور واسطے تھوڑے وجود چیز جتنی طاقت ہے صلوات محبت بھری سارے دا انتہائی شکریہ جی اجازت جشن منایا جائے اجازت جشن کرایا نہیں جاتا سرائے صاحب جشن منایا جاتا ہے اچھا یہ ڈھیر بندوں میں پتا جو منایا جاتا ہے پھر بھی دسنا پڑتا جی آواز کھول آواز گھٹا رہی میری صحت دیکھ کے اندازہ لا لو این آس ہو گئی ہوں آواز ٹھیک آ رہی مائک دے نیڑے ہو جائے میں سکون تھوڑے نال جشن منانا چاہ رہے ہیں کہ تھی میرے غور نے ویکنا جی رونق چیک کر کے
ਅੱਜ ਕਈ ਬੰਦੇ ਨਾ ਵੀ ਸਮਝ ਆਏ ਨਾ ਸੀਗੇ, ਉਹਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਚਰਿੱਤਰ ਰੌਣਕ ਰੱਖੇ। ਮਤਲਬ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਗੱਲ ਸੱਚੀ ਕਰਤੀ, ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਬੇਸ਼ੱਕ ਕਹਿ ਕੇ ਅੱਜ ਕੁਛ ਮੈਂ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਐਸੇ ਐਸੇ ਆਪਕੋ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੂੰ, ਆਪਕੋ ਹੀ ਜਾਣ ਐਸੇ। ਯੇ ਜਸ਼ਨ ਹੈ, ਚਿਹਰੇ ਪਰ ਰੌਣਕ ਹੋਣਾ ਜਸ਼ਨ ਹੈ। ਜੇ ਬੰਦਾ ਅੱਜ ਵੀ ਮੂੰਹ ਧੋ ਕੇ ਨਾ ਆਇਆ ਘਰੋਂ, ਉਹ ਜਸ਼ਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਉਹ ਸੁੱਤਾ ਉੱਠ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਭੁੱਲਦੇ, ਜਾਣਾ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਸੀ ਉਹਨੇ। ਮੈਂ ਸਰਕਾਰ ਆਪ ਮੂੰਹ ਧੋ ਕੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੈਂ ਦੋ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨਹੀਂ ਸੋ ਸਕਿਆ, ਮਾਲਕਾਂ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਦੇ ਰਹੇ ਆ, ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਬਸ ਉਹ ਹਾਲਤ ਹੋ ਗਈ ਸੀ, ਮੈਂ ਬਸ ਹੋ ਗਿਆ। ਲੇਕਿਨ ਮਾਲਕਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ, ਜਸ਼ਨ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਨਸੀਬ ਹੋਇਆ ਮਨਾਉਣਾ, ਅਤੇ ਆਓ ਰਲ ਕੇ ਫਿਰ ਮਨਾਈਏ। ਜਿਹੜੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ। ਜੇ ਪਰਦਾ ਹਟਾਵੇ ਮਹਦੀ ਤੇ ਚਿਹਰਾ ਵਿਖਾਵੇ ਮਹਦੀ ਇਹ ਮਿੱਟੀ ਚ ਸ਼ਿਫਾ ਵੇਖ ਲਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਮੁਸਤਫਾ ਵੇਖ ਲਾਂ। ਪਰਦਾ ਹਟਾਵੇ ਮਹਦੀ ਅੱਛਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮੇਰੇ ਆਪਕੇ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸੈਦ ਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਦੀ ਇੱਕ ਦੁਆ ਹੈ। ਮੈਂ ਸਾਵਾਂ ਨਾਲ ਰੋਜ਼ ਲੜਾਂ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਦੁਆ ਕਰਾਂ ਤੂੰ ਅਲੀ ਦੀ ਅਜ਼ਾਨ ਦੇਵੇਂ ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਮੈਂ ਨਿਮਾਜ਼ ਰਜਬ ਤੋਂ ਉਸਮਾਨ ਹੁਣ ਮਲਾਇਆ ਇਮਰਾਨ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਯਾਸਰ ਭਾਈ, ਯਾਸਰ ਭਾਈ ਔਰ ਇਮਰਾਨ ਭਾਈ, ਇਮਰਾਨ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਛੋਟੇ ਭਰਾ ਦਾ ਨਾਮ ਇਮਰਾਨ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਅਤੇ ਯਾਸਰ ਭਾਈ ਨੂੰ ਵੀ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਵੀ ਜ਼ਾਕਰ ਇੱਕ ਲਾਹੌਰ ਦਾ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋ ਨੂੰ ਮਿਲਾ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਮਜਮਾ ਸਾਰਾ ਦੇਖਣਾ, ਜੇ ਜਿਤਨੇ ਮਹਿਮਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਆਏ ਨੇ, ਅਗਰ ਉਹਨੇ ਦਿਲ ਦੀ ਇਹ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੋਈ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਇਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਜਫ ਤੱਕ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨਗੇ, ਆਮੀਨ, ਮੈਂ ਦੁਆ ਦੇ ਚੱਕਰ 'ਚ ਨਾ ਆਪਣਾ ਵੀ ਫਾਇਦਾ ਕੱਢ ਰਿਹਾ ਕਿ ਦੁਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਆਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨਜਫ ਜਾਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਦਕੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਾਵਾਂ। ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਦੇ ਸਦਕੇ ਜਿਹਨੂੰ ਸਮਝ ਆਏਗੀ ਬੋਲੇਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਬੰਦੇ ਨੇ ਚਿਹਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਤਨੀ ਅੰਨੇ ਬੰਦੇ ਕਿਤਨੇ ਖਰੀਦਦਾਰ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਏ ਅੱਖ ਤੇਰੀ ਦੀਦ ਕਰੇ ਤੇ ਜ਼ਹਰਾ ਵੀ ਈਦ ਕਰੇ ਤੂੰ ਧਰਤੀ ਤੇ ਪੈਰ ਰੱਖੇ ਤੇ ਮਿੰਨਤਾ ਯਜ਼ੀਦ ਕਰੇ ਫੁੱਲ ਉਨਕੋ ਮਾਰੋ ਜੋ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਰਹੇ। ਅਕਸਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਫੁੱਲਾਂ 'ਚ ਵਾਲੇ ਬਰਫ਼ ਵੀ ਰੱਖੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਫੁੱਲ ਠੰਡੇ ਰਹਿਣਗੇ, ਮਜਮਾ ਠੰਡਾ ਰਹੇ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ। ਉਹ ਪੁੱਛ ਰੱਖੀ ਉਹ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਮਾਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜੇ ਨਾ ਬਰਫ਼ ਹੈ ਜੇ ਨਾ ਅੰਦਰ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇੱਕ ਜ਼ਾਕਰ ਉਹਨਾਂ ਮਾਰਿਆ ਠਾਹ ਕਰਦਾ, ਉਹਦੇ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਲੱਗੀ ਵਿਚਾਰੇ ਕੋਲ, ਉਹਦਾ ਜਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਪੱਟੀਆਂ ਕਰਾਉਣੀਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ ਉਹਨੂੰ। ਸਰ ਮਾਲਿਕ ਤੁਹਾਡਾ ਫੋਨ ਆਈਫੋਨ 12 ਪ੍ਰੋ ਕਰੇ, ਮੈਂ 2.5 ਲੱਖ ਦੀ ਦੁਆ ਦਿੱਤੀ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਮੇਰੀ ਦਾਦ ਲਾਜ਼ਮੀ ਦੇਣਾ। ਹੇ ਅੱਖ ਤੇਰੀ ਦੀਦ ਕਰੇ ਤੇ ਜ਼ਹਰਾ ਵੀ ਈਦ ਕਰੇ ਤੂੰ ਧਰਤੀ ਤੇ ਪੈਰ ਰੱਖੇ ਤੇ ਮਿੰਨਤਾਂ ਯਜ਼ੀਦ ਕਰੇ ਤੂੰ ਫਿਦਕ ਦੇ ਚੋਲ ਫੜ ਲੈ। ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਤੂੰ ਫਿਦਕ ਦੇ ਚੋਲ ਫੜ ਲੈ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਵੇਖ ਲਾਂ ਜੇ ਪਰਦਾ ਹਟਾਵੇ ਮਹਦੀ।
سبحان اللہ کیا بات تھوڑی. اچھا جتنے بھائی ہیں بیس کٹا پائی ہیں بڑی کمال لگ رہی ہیں بانی تسی لگ رہے ہیں بانی ہون دا فائدہ چاہو زبان اللہ خیرات مینو بھی دیو تو میں بھی مال کا صدقہ تو پوچھا. مولا علی بادشاہ کا نزول ہوا کعبے دیوارے کعبہ شاہ کوئی خیال سنے کا سرکار بھجن دیوارے کعبہ شاہ کوئی میرا بھی دل میں بھی اپنے علی دیواز سے چونکہ میرے دور دا بھی تیلی ہے نا میرے دور دا محمد میرے دور دا علی میرے دور دا حسین میں وہ سے دعا کر رہے ہیں بادشاہ دی بارگاہ چل جا کر رہے ہیں شرح سے توڑ تو لے کے او آخری حلالی تک سنیا این دعا دے ہاتھ چاک کہہ رہے ہیں میرے مولا اے کعبے چ بہار ہووے تے ٹوٹ دی دیوار ہووے تے تیرے ول کر کے رکھوں اے عیسیٰ عزادار ہووے اوہو جیو مہربانی سائیں مہربانی. چلو آپ سے مزاج جانتے ہیں بندہ مزاج میں میرے رل جائے نا میرے پڑھن کا بڑا لطف آتا پھر پھر کامران دس دے کامران دسو کیا ہے شیر پورا کر رہے ہیں آخری دو لائنیں کامران دیا اور دیکھیں کتنے بندے خیرات دینے نے اے کعبے چ بہار ہووے تے ٹوٹ دی دیوار ہووے تے تیرے ول کر کے رکھوں اے عیسیٰ عزادار ہووے تو ذکر حسین کرے میں بولدا خدا بے خلا جو پردہ ہٹاوے جنا تھی خوبصورت بولے ہو بھاوے گنے چنے میرے ایسے بولے تھوڑے ایسے ایک امام زمانہ بادشاہ نے مہر سنا رہے اگر واسطہ چلو سید عمران شاہ جی انہوں نے واسطہ دیا گا تو کسی سید ہی دیا گا یہ تو انہوں نے سید کا واسطہ یا انہوں تو بڑے دل دیا گا منت جان گے شاہی صاحب نے واسطہ دیا گا تو انہوں نے بہت شاہجہ دینا گا میں واسطہ پاؤں گا واسطہ دینے واسطے کوئی اپنی گل منوان واسطے واسطہ وڈا دینا پہنا نہیں تو جی ہے جی انجن بھی کر دو گے تو میں مان جاؤں گا. حالانکہ مالک دا فرمان ہے کہ ساڈے ذکر چ بولیا کرو تاکہ تہاڈی پہچان ہو جائے دنیا نو پتہ چل جائے ہر بندہ نمک حرام نہیں ہوندا. امام حسین تانو سلام رکھے. اچھا مینوں چاہندے ہو روایتی جشن پڑھنا میں روایتی پڑھ کے یا علی علی کرنا گا اگر چاہندے تو لطف آئے جشن منانا جب تک زندگی ہو تب تک یاد رہے تو پھر میرے مزاج میں ٹرو ہائے کیا بات ہے بابا جی سجی گل کی اچھا اچھا جی اگے تھوڑے اپنے مزاج کی گل جی اگے تھی نال ٹر پے دو سیدھے ہو نہیں تو سلام تو تمہیں پہلی کر لیا زیادہ تھوڑی پہلی کر لی مہدی وار سے فرش ازا اب آ بھی جا چہرے پر یہ کافی ہے مہدی وار سے فرش ازا اب آ بھی جا تمہیں ہے سیدہ کا واسطہ اب آ بھی جا سلام ہے جی بندہ پہنچے ہے. سرکار ابو طالب نے رحمت للعالمین دی کفالت فرمائی یعنی رسول اللہ نو سرکار ابو طالب پا رہے ہیں کیونکہ اے بھی محمد ہے. ہن میں نثر نہیں کرنی اس لائن دی خیرات ساری زندگی دینا تے تھوڑی سا جی مجھ سے شیر تھوڑا نوکر پڑے تھی لانا کہ تھوڑے نوکر نو خیرات پوری دے رہے نہیں. بابا جی ابو طالب کی غیبت میں خدا نے تم کو پالا ہے
ابوتا لب کی غیبت میں تھینک یو سو مچ خدا نے تم کو پالا ہے تبھی کا بے کے پردے کا جہاں میں رنگ کالا ہے کہ تم نے چھپ کے بھی توحید کے گھر کو سنبھالا ہے ہے اب خطرے میں چہرہ دین کا اب آبی جا نبی کے آخری مشکل کشا اب آبی جا اے مہدی بار سے فرش ازا اب آبی جا اللہ جل اللہ جل بس نمک سیدھا یہ واسطے پانچ سات اِسی چیئر نے انہوں نے چیئر رونق کٹی ایک امام حسین بس سیدھا نماز سنا بھاوے جنہیں مرضی کہیں تھوڑی مرضی داد دین حالانکہ میں چلتا داد دے سر تھی ایک تھوڑی زبان بن کے بادشاہ کی بارگاہ چل جا کر میرے مولا اچھا یہ تھوڑی بھی ہے گل دیکھنا کہڑی ہے بزرگوں کی بھی سداد کی بھی غیر سداد بھی مولا تیرے بن ہم نے مر مر کر یہاں ہر دن گزارا تیرے بن ہم نے مر مر کر یہاں ہر دن گزارا ہے نمازے عیسیٰ کی تو ہی تشہد کا سہارا تیرے قدموں کی آہٹ میں قیامت کا اشارہ ہے عزاداروں پہ بھی وہ وقت لا اب آبی جا تمہارے ساتھ جائیں کربلا اب آبی جا اے مہدی وار سے فرش عزا اب آبی جا آمین آمین بھائی بندے نے سمجھ نہیں آئی جب امام دے نال کربلا جان گے جی ہجے سیریس بیٹھے نا بالکل چپ اللہ کرے تس بھی کتے جاؤ بھاوے مکے جاؤ جی مکے جاؤ تو پھر اتھے ہی رہنا واپس نہ آنا میرے بندے ہجی نہ داد دے چیتن آنا کی رکھ لو اج خوش ہونا یہ بات اچھا یہ شعر میں پڑھنا نہیں سی تھی دیکھو میں پھر ہی پڑھ میری خواہش نہیں جہاں بندہ اپنے ضمیر جاگ رہے نا جہاں اپنے وقت دے امام دا انتظار کرتا ہے اے دی او دی زبان ہے کاملہ نے سویرے او دی زبان بن کے آ کھڑے ہاں میرے مولا میں صبح 4 بجے سجی یہ شعر ایک جگہ پڑھیا میں نہیں پتا کہ مینوں بزرگاں نے کتنا خوبصورت سنے اتنے ماتمی کی گل کر رہے ہیں نوجوان کی جہاں بزرگ بیٹھے ہیں نوجوانوں نے چنگا سنیا خدا دی میرے تھوڑے نے چنگا سنیا میری صحت برابر نے جوان جوان سی وہ کمال خدا دی قسم میں دیکھے ایسے میں کہا جی اس طرح کے بزرگ یہ جہاں تو سانوں یہ ہونا چاہیے وہ خواہش کیا ہے میرے مولا ہمیشہ بیر کے گھوڑے پہ بیٹھا تو نظر ہمیشہ بیر کے گھوڑے پہ
بیٹھا تو نظر آئے تیری کرنے زیارت ہر بشر اللہ کے گھر آئے ولا کے جسم میں پیچھے تیرے غازی اتر آئے اے غاصب کے لیے خوف خدا اب آبیا چلے سب کو پتا زہرا ہے کیا اب آبیا چلے سب کو پتا زہرا ہے کیا ایک اوکھی گل ہو سنو تھینک ہوں لگا میرے جشن شروع ہوا جی میں بھی ویسے آپ کے لیے میں بھی اس طرح کے روٹین میں واپس آ سکتا ہوں جیسے پہلے پڑھتا تھا مرحم لمیا پالا ہے ساری فرمائش پہ آپ اب بھی سیریس ہیں کیسی مزدور بات ہے حالانکہ میں نہ میری صحت اس قابل ہے نہ آپ کی بس کوشش کی تھی کہ ہن جو ادب چلت ہے نا وہ کسی شے چ نہیں جو عزت کرن چ مزہ ہے نا وہ عزت کران چ نہیں ہے میں انہیں بزرگوں کی صحت و سلامتی واسطے اور بانی جشن خوشی چلو جنہوں میں جاننا انہوں واسطے منگتا ہر کوئی ہے بندہ بندے کا ہی محتاج ہوتا ہے بس دعا کرو کبھی کسی کمینے کا محتاج نہ ہوئے شے دو لکھیں جی نو ڈپینڈز آن یو تھی سننے کتنے جی عجب آیات کی رم جم نے دامن کو پھیلایا ہے عجب آیات کی رم جم نے دامن کو پھیلایا ہے عجب آیات کی رم جم نے دامن کو پھیلایا ہے عجب آیات کی رم جم نے دامن کو پھیلایا ہے عجب آیات کی رم جم نے دامن کو پھیلایا ہے عجب آیات کی رم جم نے دامن کو پھیلایا ہے عجب آیات کی رم جم نے دامن کو پھیلایا ہے عجب آیات کی رم جم نے دامن کو پھیلایا ہے دامن کو پھیلایا ہے عجب آیات کی رم جم نے دامن کو پھیلایا ہے عجب آیات کی رم جم نے دامن کو پھیلایا ہے ابھی شبیر نے شفا کا دل شگفتا ہے اخوت کے سمندر میں خدا ایک گل ہو بلا ہے یہ خود زہرا ہے چادر میں شفا کا دل شگفتا ہے اخوت کے سمندر میں خدا ایک گل ہو بلا ہے یہ
خود زہرا ہے چادر میں مصلی عرش کا کابیڈ دھرتی پر بچھایا ہے مصلی عرش کا کابیڈ دھرتی پر بچھایا ہے ابھی سجدے کی آنکھوں میں ہو ابھی سجدے کی آنکھوں میں میرا شبیر آیا حکومت اندر سارے کام لیکن اگے بھی کدی جاؤ گے تھی رخ پرسان کی خاطر نماز جان ساری ہے چلو شبیر کے پیچھے یہی توحید ساری ہے شبیر کے پیچھے یہی توحید ساری ہے کہا یہ جون نے ہر سے خدا یہ وقت لایا ہے کہا یہ جون نے ہر سے خدا یہ وقت لایا ہے اسے یہ زندگی دے دے او اسے یہ زندگی دے دے ہمیں جس نے بنایا ہے بند کرنا گل چنگی کرن لگا جا رہا کر لی اپنی زندگی ہے کہ بند کر لو تھی بند کر لو بزرگ ہمیں جو اپنے من علیہ السلام کر ایک بار پھر اپنے کر لینا بھاجی ہیلو اب کر لینا نیڑے آ کے کرا مان گل سننا چنگی کہہ رہے ہیں بزرگ ہمیں جو اپنے ہو کو علیہ السلام کر اپنے ایمان اسلام کتنی دیر سے علیہ السلام دیکھتے ہو سائیں داد نہیں منگ رہے تھوڑے کو عقیدہ اپنا اپنا ہے قبر اپنی اپنی ہے پتہ نہیں میری اکھاں پہلے بند ہو جائیں جی پڑھتے پہ انہوں ہی مر جانا جی بولتے پہ انہوں ہی مر جانا معاف کر دیں جی چکنے انہیں پہلے مر جانا کتنا کو لمحہ کتنی کو دیر چشمے زدن ایک لمحہ پہلے فرشتے لعنت کر رہے ہیں اگر ہمیں وہ درود پڑھے بندے حسین دی کریمی نے نہیں پتا جیڑا علیہ السلام بناندا ہے خود بھی علیہ السلام ہوندا ہے محمد درمیان والے محمد آخری محمد اسی سارے دے سارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے تے حسین علیہ السلام دور ایسا آ گیا بندے کھاندے بھی علی دا نے کھاندے بھی علی دا صدقہ نے بھونکتے بھی علی دا
اس شیر تو پتہ لگ جاتا ہے جلولی سنا میں نے بندے کلیئر کرنے کی ضرورت نہیں جی میں پورا پڑھا جی میں کہہ رہا میرے بندے کلیئر کرنے کی ضرورت نہیں میں منہ مولا نے ہانا کسی بندے نہیں قبر سے جان مولا بھی نہیں چھوڑانی نہ وہ بولے جن مولا چھوڑی وہ بولے ہوں بزرگ بیٹھے ٹائپ کرنا اللہ کا ذاتی نہ ہے اللہ 99 صفاتی ناموں میں ہی لفظ خدا نہیں خدا فارسی زبان کا لفظ ہے اور اپنے تو معتبر بہتر شخصیت کوئی جانے اس کو خدا آتے جی خدا بند سخن اس واسطے میں پٹاخا مارے ہوں نہ بولو ہوں تھوڑے لگا خدا سخن میر نیسا پھر نا خدا جی تم اس پار کو اس پار لے جائے ہوں کئی بندے جی نک بھی جی نہیں آتا وہ بھی گھر جا کے بیوی کے خدا بن کے خدا موت پر آئی بہت علی کا ہو گئے اور کامران علی پڑے اور بندے میں تکلیف نہ ہو علی کی مرضی ہے کوئی اچھا شیمپو یوز کر لینا سی میرے نال لندا کیا فائدہ کافر ہے اچھا یہ اختیار اللہ کو مسلمان کو کافر کہہ نہیں سکتا اللہ کو اختیار ہے کہ وہ دسے کون کافر ہے بابا جی ہاں جی ہوں کوئی بندہ اگر اللہ کے اختیار تو قابض ہوئے تو شرک تو وہ کر دے مینو کہ شرک کرتا ہے سر جانا مینو آدھے کافر ہے کافر ہے میں نے چلو کافر کافر کہہ کے میرے دل ٹھیک اندر ڈاکٹر تو نہ ہی جن چنگا ڈاکٹر کہہ دینا نہیں تھوڑا دل ٹھیک نہیں غالی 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 سارا دن غالی غالی کہہ کے طبیعت کھول کھول رہی ہے کہہ لے کوئی یار کوئی پرابلم نہیں نہ کھاؤ ہو سکتی بولی کامران سویرے اٹھتی غالی کہہ رہے کرو کہنے سے غالی مجھ کو کیا فائدہ علی علی کہتا ہے جب کعبہ علی کی مرضی ہے جلولی سے نہ ہماری عرضی ہے خدا لگے نہ لگے
ہوتا ہے چہرہ چہرے تو نظر آتا ہے مجھے تکلیف ہوتی ہے میرے اور زیادہ مزہ آتا ہے واحد بادشاہ ایسا نہ آئے بادشاہ ایک بار اپنا شجر نہیں دسنا پڑتا نام علی دا لے جا علی علی کہی جا نام علی دا لے جا علی علی کہی جا نام علی دا لے جا علی علی کہی جا نام علی دا لے جا آ میرے مولا دے در دے میرے مولا دے در دے تو سر جو کٹ تے در کے سر جو کٹ تے در کے جلی گھن ونج بھر کے جلی گھن ونج بھر کے او گل سن کملے او بھایا کانو عمرا گوایا علی علی دم علی علی مولا علی علی اکھو علی علی ہاتھ علی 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 جنہیں کربلا جانا اور رسالت امام رحمت اللہ العالمین دے فرمان دے مطابق علی نو حق واجب سمجھ کیوں چیا کو علی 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 علی
لے چل در تو پوچھ لے کنے رش مکایا کنے خیبر اڑایا بنایا ہے مقام علی سجان کریے ہو جان کریے سجان کریے ہو جان کریے سجان کریے دی پہچان کریے دی پہچان کریے او خوش ہو کے ہاتھ جا کے نارا لاوے گا او خوش ہو کے ہاتھ جا کے نارا لاوے گا بندہ کھاندا ہے تمام علی دا علی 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 دا مست کلندر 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 علی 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 دا کلندر علی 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 دا مست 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 کلندر علی علی کلندر علی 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 دا مست کلندر علی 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 دا مست کلندر علی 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 دا مست کلندر علی علی دا مست کلندر علی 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 دا مست کلندر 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 علی علی دا